La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اچھا ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب مکے میں اور ادھر ادھر بت تو بہت سارے تھے اور ان کے بتوں کے نام بھی ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، کوئی لات ہے، کوئی منات ہے، کوئی عزہ ہے، کوئی حبل ہے، کوئی اصاف ہے، کوئی نائلہ ہے۔ تو اسلام سے پہلے کفار عرب جو ہیں وہ عزہ اور بہت سارے بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے۔ تو اب یہ عزہ جو ہے یہ مکے اور طائف کے درمیان ایک درخت تھا، اس پر قبا بنا ہوا تھا، اب سمجھ لیں ٹینٹ، چادریں چڑی ہوئی تھی، قریش اس کی عظمت اور پوجا کیا کرتے تھے۔ زمانہ اسلام میں حضرت خالد ابن ورید نے اسے ختم کیا اور کہتے تھے، اور ایک ساتھ یہ کہتے جاتے تھے کہ یا عزہ، اے عزہ، میں تیرا منکر ہوں، تیری پاکی بیان کرنے والا نہیں ہوں، میرا ایمان ہے کہ تیری عزت کو اللہ نے خاک میں ملا دیا۔ پجاری اس سے آواز بھی سنا کرتے تھے۔ دراصل عزہ نامی ایک شیطانیہ عورت تھی جو ایک درخت پر تھی، تو وہ آوازیں نکالا کرتی تھی، اسی کو حضرت خالد ابن ورید نے پھر اڑا دیا۔ اچھا، لات کے بارے میں علماء لکھتے ہیں کہ یہ ایک بزرگ تھا جو موسم حج میں حاجیوں کو ستو اور روغن زیتون ملا کر پلایا کرتا تھا۔ جب مر گیا تو طائف کے لوگ، جو قبیلہ ثقیف تھا، انہوں نے اس کی صورت پر پتھر کا ایک بت بنا کر اس کا نام لات رکھا، اس کی بھی پوجا شروع ہو گئی، اس پر بھی غلاف اور چادریں چڑھائی، قبا بنایا، مجاور مقرر ہوئے، اس کے آس پاس کی جگہ جو ہے وہ مثل حرم مانی جانے لگی۔ اہل طائف کا یہ بت کدا بھی تھا، اس کی جو نگرانی ہے وہ قبیلہ بنو معتب میں تھی۔ زمانہ اسلام میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ختم کرنے کے لیے حضرت مغیرہ بن شعبہ، حضرت ابو سفیان اور حضرت سخر ابن حرب کو بھیجا تھا، انہوں نے اسے بالکل معدوم کر کے اس کی جگہ مسجد بنا دی تھی۔ بڑی تفصیل کے ساتھ سیرت النبی کے دروس میں آپ کو یہ واقعہ بیان کر چکا ہوں۔ اچھا، اسی طرح منات ہوا کرتا، تو ہم نے ابھی تک کس کے بارے میں؟ عزہ کے بارے میں پڑھا، لات کے بارے میں پڑھا، اب منات۔ منات جو ہے وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان جو ہے مقام ہوتا تھا، ایک حدید، اس کے پاس ایک یہ بت تھا۔ قبیلہ خزاع، قبیلہ اوس، قبیلہ خزرج، یہ زمانہ جاہلیت میں منات کی پرستش کیا کرتے تھے۔ اچھا، ان کا معمول یہ تھا کہ جب حج کے لیے آتے تھے نا تو یہ احرام بھی یہیں سے باندھتے تھے۔ کہ تینوں بت جن کا نام ابھی میں نے آپ کو بتایا، یہ بہت مشہور تھے، لوگ ان کا طواف کرتے، ان پر جانور چڑھاتے، یہ تمام نظر و نیاز وغیرہ ان کے نام کی قسمیں کھاتے۔ اچھا، یہ جو منات تھا نا، اس کو تو سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل فنا ختم کر دیا نا، بالکل۔ اچھا، پھر ان کا بت تھا حبل، یہ بت خانے کعبہ کے اندر آدمی کی شکل کا، سرخ یاقوت کا بنا ہوا، اور اس کا دایاں ہاتھ کٹا ہوا تھا، بعد میں قریش نے سونے کا ہاتھ بنا کر اس پر لگا دیا۔ سب سے پہلے اسے خزاع بن مدرکہ نے نصب کیا تھا۔ اس بت کے آگے سات لکڑیاں تیر کی طرح رکھی ہوئی تھیں، ایک لکڑی پر صریح، دوسری پر ملصق لکھا ہوا تھا۔ کفار کے ہاں جب بچہ پیدا ہوتا تو حبل پر چڑھاوا لے جاتے اور ان تیروں سے پانسا پھینکتے، اگر سری نکلتا تو بچے کو الفت سے رکھتے، بصورت دیگر بچے کو ضائع کر دیتے۔ سفیان بن حرب نے احد کی لڑائی کے دن مسلمانوں کے مقابلے میں کہا تھا، اعلو حبل، آج حبل کی جے ہے، اے حبل تیرا دین بلند ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو جواب دو، اس کو جواب دو، اللہ اعلی و اجل، اللہ تعالیٰ برتر اور بزرگ ہے، تو کیا بات کرتا ہے، ایک پتھر کے بنائے ہوئے بت کو تو کعبے میں رکھ کر تعظیم کرتا ہے۔ اچھا، اسی طرح اساف اور نائلہ بھی ہیں۔ دراصل اساف ایک مرد تھا اور نائلہ ایک عورت تھی، دونوں قبیلہ جرہم سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کو اساف بن یعلہ اور نائلہ بن زید کہتے تھے۔ دونوں کا عشق یمن سے شروع ہوا، پھر قافلے کے ہمراہ دونوں حج کو آئے۔ ایک رات دونوں نے خانہ کعبہ میں داخل ہو کر تنہائی پا کر وہاں بدکاری کی، تو اللہ نے عذاب نازل کیا، مسخ ہو کر پتھر ہو گئے۔ صبح لوگوں نے مسخ پا کر خانہ کعبہ سے باہر نکل کر ایک کو کعبے کے متصل، دوسرے کو زمزم کے مقام پر نصب کر دیا، تو تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں کہ بھئی دیکھو کعبے میں بدکاری اور زنا کرنے والوں کا اللہ نے کیا حال کیا ہے۔ کچھ مدت گزرنے کے بعد دیگر بتوں کے ساتھ ان کی بھی پوجا پاٹ شروع ہو گئی۔
اچھا اسی طرح ایک بت تھا ان کا ذو الخلصہ، یہ سفید پتھر کا بنا ہوا تھا، سر پر تاج کی شکل نقش تھی، مکے اور مدینے کے درمیان مکے سے کوئی 7 دن کی مسافت پر ایک مکان میں رکھا گیا تھا، اسے جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالی عنہ نے ختم کیا۔ اچھا اسی طرح ان کا ایک اور بت ہوا ہوتا تھا جس کا نام تھا ذو الکفین، قبیلہ دوس کا یہ بت تھا، جب یہ قبیلہ اسلام لے آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طفیل ابن عمر کو یہ بھیجا، انہوں نے اسے ختم کر دیا۔ اچھا اسی طرح ایک ذو الثرا تھا، یہ قبیلہ بنی حارث بن یشکر کا بت تھا، پھر اسی طرح جو ہے قیصر تھا، یہ قبیلہ خزاع لخم جزام عائلہ اور غطفان کا، ان قبیلوں کے نام آپ سن چکے ہیں سیرت النبی میں، بنو غطفان، بنو جزام، بنو عائلہ، بنو لخم، بنو خزاع، یہ تمام قبیلے جو ہیں نا یہ آس پاس کے تھے، وہ اسی اقیصر کی پوجا کرتے تھے۔ اسی طرح نہم تھا، یہ قبیلہ مزینہ کا بت تھا، پجاری اکثر اپنے نام عبد نہم رکھتے تھے، عبد نہم یعنی ہم نہم کے ماننے والے ہیں، تو نام کے بندے چونکہ کل انسان اللہ تعالیٰ کل انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اس لیے جو ہے انہوں نے کہا کہ بھائی ہم جو ہے وہ اس بت کے نام پہ رکھیں گے اپنا نام، تو بہرحال اس طرح کی حرکتیں وہ کرتے تھے، جیسا مکے میں بھی رواج تھا عبد العزا، عبد لات، عبد منات۔ اچھا اسی طرح ایک بت تھا جس کا نام تھا سعیر، یہ قبیلہ غزہ کا بت تھا، پھر ایک کا نام تھا فلس، یہ قبیلہ طے کا بت تھا، پھر ود تھا جس کے نام پہ وہ تھا نا عمر ابن عبد ود، تو وہ عبد ود جو ہے نا وہ یہی ود ہے کہ ود کا بندے کا بیٹا عمر، جسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے خندق میں اڑا دیا تھا۔ اس بت کو عوف بن عذرہ نے وادی القرا کے قریہ دومت الجندل میں رکھا تھا، اور اس نے اپنے ایک بیٹے کا نام عبد ود رکھا، ایک دوسرے بیٹے عامر کو اس کا مجاور مقرر کیا۔ تو بہرحال پھر یہ معاملہ چلتا رہا، اور پھر جو بھی ہے، مالک بن حارث کہتے ہیں کہ میں نے ود کو دیکھا ہے، میرے باپ مجھے دودھ دیتا اور کہتا کہ جا کر ود کو پلا، تو میں اسے خود راستے میں پی جاتا۔ یہ بت ایک مرد کی صورت کا تھا، ایک تلوار لٹکائے کندھے پر کمان لگائے، آگے ایک نیزہ بطور جھنڈے کے لیے ترکش میں تیر، اسے حضرت خالد ابن ولید نے غزوہ تبوک میں اسے ختم کر کے واصل جہنم کیا۔ اسی طرح ایک ان کا بت تھا سواع، یہ قبیلہ مطر بن مزار کے حارث بن تمیم نے اس بت خانے کو جو ہے وہ بنا کے رکھا تھا، زمین رباط میں رکھا تھا، اور اس کی پرستش کی جاتی تھی، یہ بت عابدہ عورت کی صورت پر تھا۔ اسی طرح ایک یغوث تھا، قبیلہ ندرج کے ایک آدمی انعم بن عمر المرادی نے اسے یمن کے ایک ٹیلے پہ رکھا، اور اس قبیلے کے لوگوں نے اس کی پوجا پاٹ کی، یہ شیر کی شکل پر تھا۔ اچھا اسی طرح یعوق تھا، قبیلہ حمدان کے ایک شخص مالک بن مرسد نامی نے اس بت کو ایک گاؤں خیوان میں نصب کیا اور اس کی پوجا کی، یہ بت جو ہے وہ گھوڑے کی شکل کا تھا۔ اسی طرح نصر تھا، اسے قبیلہ حمدان کے ایک آدمی ماد یکرب نے زمین سبا کے آس پاس کے علاقے بلغ میں رکھا اور اس کی پرستش کی، یہ فربا جو ہے گد کی حیبت میں تھا، حیت میں تھا کہ یہ گد نما تھا، سمجھ لیں آپ۔ تو اب یہ جو 5 بت ہیں جن کا ابھی ہم نے ذکر کیا کہ ود ہے، سواع ہے، یغوث ہے، یعوق ہے، نصر ہے، تو اب ان کا ذکر تو قرآن کریم میں حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی آتا ہے کہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی یہ 5 بت تھے جن کی پرستش کی جاتی تھی۔ اچھا بعض نے یوں بھی لکھا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام سے قبل یہ بندگان صالح تھے، بہت اللہ کے نیک پارسا بندے تھے، یہ زمانے میں گزرے تو لوگوں نے ان کے انتقال کے بعد ان کا صدمہ ہوا، تو انہوں نے ان کے رشتہ داروں نے ان کی مورتیاں بنا لی، اہل برادری ان مورتیوں کی تعظیم کرنے لگے، پھر آہستہ آہستہ ان کی پرستش شروع ہو گئی، تو ادھر اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت ادریس علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، انہوں نے انہیں توحید کا واعظ سنایا، پھر وہ چلتے چلتے حضرت نوح علیہ السلام کا جب زمانہ آیا، جو اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پہلے رسول ہیں، حضرت آدم علیہ السلام پہلے نبی ہیں، حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں، حضرت نوح علیہ السلام کی
سیرت النبی سیرت خصص الانبیاء کے ضمن میں نوح علیہ السلام کی حالات میں میں اس بات پر بات کر چکا ہوں. بعض لوگوں نے کہا یہ آپ نے کیسے کہہ دیا؟ بھائی میں تو نہیں کہتا، یہ تو درجہ صحیح کی حدیث ہے کہ نوح علیہ السلام کو پہلے رسول اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا. حضرت نوح علیہ السلام سے قبل نبی آتے تھے، رسول نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو پہلا رسول بنا کر زمین کی طرف مبعوث فرمایا. تو حضرت نوح علیہ السلام کا جب زمانہ آیا تو بھی اس کی پوجا ہوتی تھی. اچھا، جب نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ بھئی قوم تو اس سے باز نہیں آتی، تو انہوں نے پھر اس کی توحید کی طرف بلایا. بہرحال وہ پورا واقعہ ہے. پھر ان کی قوم جو ہے وہ ختم ہوئی پانی میں، اور پھر وہ پانی خشک ہوا. تو حضرت نوح علیہ السلام سے یہ پانچوں بت جو ہے نا ادھر ادھر ٹھوکریں کھاتے رہے اس سمندر میں. آخر کار پانی کے طوفانی تھپیڑوں نے ان کو سرزمین جدہ میں لا کے ڈال دیا. پانی خشک ہونے کے بعد یہ بت کنارے پر کافی عرصے تک پڑے رہے، پھر ریت کے نیچے دب گئے. اچھا، عمر ابن لحی جو ہے یہ مشہور کاہن تھا، اس کی کنیت ابو ثمامہ تھی. اس کا ایک جن موکل تھا. اس جن نے کاہنوں کے لہجے میں عمر سے کہا کہ بھائی تہامہ سے کجاوا کس کے جلد اپنے آپ کو سعد و سلامہ میں پہنچا، پھر جدے کے کنارے جا، وہاں تجھ کو رکھی ہوئی مورتیاں ملیں گی، ان کو تہامہ میں لے آ. تہامہ کیا کہتے تھے؟ اب اس کو بھی سمجھیں کہ عربی زبان میں جو خطہ عرب ہے نا، اس کے دو حصے تھے. جو ماؤنٹینیس ریجن تھا، جو اوپر کے پہاڑی علاقے تھے، ان کو تو کہتے تھے نجد، اور یہ جو زمینی علاقے تھے نا، ان کو کہتے تھے تہامہ. تو اس نے کہا بھی تہامہ سے کجاوا کس کے جلد اپنے آپ کو تو سعد و سلامہ میں پہنچا، پھر جدہ کے کنارے جا، وہاں تجھ کو رکھی ہوئی کچھ مورتیاں ملیں گی، ان کو اٹھا کر تہامہ لے آ، اور یہاں کے سرداروں سے خوف نہ کر، پھر عرب کو ان کی عبادت کے لیے بلا. اچھا، عمر ابن لحی جو ہے یہ بڑے اثر و رسوخ والا آدمی تھا، بہت پیسے والا آدمی تھا، سب اس کی مانتے تھے. مکے میں رہتا تھا، حجاج پہ بہت پیسہ خرچ کرتا تھا، اور آپ کو تو پتہ ہے جو بڑے بڑے موٹے موٹے ڈونیشنز دیتے ہیں پھر سب ان کے آس پاس جمع بھی رہتے ہیں. تو چنانچہ عمر ابن لحی نے ایسا ہی کیا کہ وہ جا کر جدے سے نشان ڈھونڈ کر ان پانچوں بتوں کو نکال کر لایا، اور پھر عرب کے مختلف قبائل کو اس نے دے دیے کہ بھائی ان کی پرستش کی جائے. تو عرب کے اندر بت پرستی اور بتوں پر جانور چڑھانے کی یہ جو رسم قبیح ہے وہ پھر یوں ہی اسٹارٹ ہوئی. اچھا، اس کی جو ماں تھی نا، یہ خبیث الفطرت آدمی جو ہے، اس کی ماں جو تھی اس کا نام بھی علماء نے لکھا ہے فہیرہ تھا. اچھا، ابن عباس سے روایت ہے، فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ جہنم میرے سامنے لائی گئی تو میں نے عمر ابن لحی کو جہنم میں آتے گھسیٹتے دیکھا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ عرض کیا گیا یہی عمر ابن لحی ہے جس نے سب سے پہلے عرب میں بت پرستی اور بتوں پر جانور چڑھانے شروع کی. تو اب جو ہے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ مختلف تفسیر کی کتابوں میں یہ تفصیلات آتی ہیں، تفسیر ابن کثیر میں، تفسیر اعظم التفاسیر میں. اچھا، پھر سورۃ النجم، سورۃ نوح، اسی طرح ان کی ان صورتوں کی تفسیریں آپ دیکھ لیں، یا پھر ابن جوزی نے تلبیس ابلیس سے کتاب لکھی ہے وہ دیکھ لیں. اچھا، بعض کا خیال ہے کہ عمر ابن لحی نے نا یہ بت عمالقہ سے لیے تھے، اور عمالقہ سے لے کر پھر وہ حبل کو لایا تھا. یہ پانچ تو اس کو یہاں ملے، اور حبل جو ہے نا پھر وہ اس کو عمالقہ سے لے کر آیا تھا، اور عمالقہ سے لا کر اس نے حبل، وہ پہلا بت ہے جو مکے میں رکھا. اور یہ جو پانچ بت تھے اس نے مکے میں نہیں رکھے، بلکہ ان کو ادھر ادھر پھیلا دیا، مختلف عرب میں بت پرستی کو عام کیا. تو بہرحال یہ تمام باتیں علماء نے اپنی کتابوں میں جمع کی ہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہدایت میں رکھے، ہر گناہ سے، ہر گمراہی سے، ہر چیز سے بچائے. وما علینا الا البلاغ.